अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कशर खबरनामे हेत बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हूं तफसील। जम्मू कश्मीर मज ये कोरोना मामलन मज इजाफ सपदन पत इंतजामिया तरफ हफ्तवार लॉकडाउन अमल मज अन्न आमुत तत रात शाम पे जम्मू कश्मीर इंतजामिया तरफ हुक्मनाम जारी करना आमुत यथ दौरान हफ्तवार लॉकडाउनस मज तवसी करान वन आव जुमा दोपहरन 2 बज पे चंद्रवार दह सुबह 6 बजन ताम रोज जम्मू कश्मीर मज लॉकडाउन निफाज ये जन आज जुमा नमाज ब्रो इंतजामिया तरफ प्रेत जाय ऐलान करान लूकन वन तिम गसन हुक्मनामस पे सख्ती सान अमल करें युद्ध जन तिमन खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल मज अन्न यी। कोरोना वायरस की तीसरी लहर दर के देखते हुए डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने ये फैसला लिया है जिसके मुताबिक आज 2 बजे से लेकर सोमवार 6 बजे तक लॉकडाउन नाफिज रहेगा। गुजारिश की जा रही है आज 2 बजे से लेकर सोमवार 6 बजे तक वीकेंड कर्फ्यू नाफिजुल अमल रहेगा। लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी न करें, खिलाफ वर्जी करने वाले के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। कि बहसत ताजर मैं कहना चाहूँगा इस पर कि जो लॉकडाउन इम्पोज किया गया वीकेंड लॉकडाउन जिसको गवर्नमेंट बोलती है और जो हमने इम्प्लीमेंट भी पिछले हफ्ते किया तो कुछ हद तक हमारी समझ में आया, लेकिन जो आज का लॉकडाउन है 2 बजे से बंद करना हमारी समझ से बिल्कुल बाहर है। हालांकि जिन्होंने ये फैसला लिया है पढ़े लिखे लोग हैं, हम दुकानदार अनपढ़ लोग होते हैं, ये जो भी फैसले लेते हैं तो अपने हिसाब से ही लेते हैं, लेकिन जहां तक हमारी अनपढ़ी का सवाल है उस लिहाज से अगर देखा जाए तो हमारी सोच से भी ये बात है। कल शाम को हम यहां से निकले थे बिल्कुल बाज़ाब्ता, कल दोबारा आने के लिए सभी स्टाफ को भी या हमारे सेल्समैन है बाकी चीज है तो उनको हम बोल के रखते हैं कि सुबह इस तरह आ जाना, सुबह इतने बजे आ जाना, आप फलानी काम करना, आप ये काम करना, आप वो काम करना, उसी तरह से तैयारी करके आते हैं। लेकिन जब रात को ही ऐसा मसला आ जाता है, एक डायरेक्टिव आ जाता है, जिस तरह पिछली दफा भी आया, एक अचानक सा रात को ऐलान हो गया कि कल से लॉकडाउन लगेगा, वीकेंड लॉकडाउन लगेगा, स्टेक होल्डर्स के साथ बात करने के बगैर, तो वो हमारे लिए एक बड़ी परेशानी वाली बात बन जाती है। भाई मैं एक बात बोलना चाहूँ, ये सर्दियाँ चल रही है, मौसमी सरमा चल रहा है, 11 बजे से पहले कोई दुकान नहीं खुलती है, 11 बजे से तकरीबन 12 बजे तक हमारी दुकान खोलने में लगती है, 12 बजे फिर बंद करना, ये कौन सा तरीका है? परेशानी है हमारे लिए, परेशान ये देखना चाहिए कि नहीं इसके असरात क्या होंगे। ऑर्डर निकालने से पहले थोड़ा सा देखना इसके पीछे क्या असरात होंगे। सोल्यूशन यही है कि जो भी ऑर्डर आ जाए हम मानो ऐन उस पर अमल करेंगे, लेकिन थोड़ा सा अगर हमें भी उसमें स्टेक पे लिया जाए, क्योंकि बहसे के यहाँ जिन पे ये इसका इतलाक होता है, किसी भी ऑर्डर का इतलाक होगा, वो इसके स्टेक होल्डर होते हैं, उनसे कम मशवरा लिया जाए, उनसे कम से कम बात की जाए कि क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए। आपको हम ऐसा ऑर्डर देना चाहते हैं, अब ऐसा ऑर्डर क्या आपको इस पे कोई आपत्ति तो नहीं है? पिछले हफ्ते वीकेंड लॉकडाउन किया, पूरे 2 दिन इन्होंने रखा था, वो ठीक था, 2 दिन लॉकडाउन, और लॉकडाउन तो ठीक है, हम मानते हैं कोविड के भी मतलब केसेस जो बहुत सारे बढ़ रहे हैं तो गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेशन ने स्टेप ठीक लिया, लेकिन ये जो आज बीच में 2 बजे के बाद अभी आप देखो सभी दुकानें खुले हैं, लाल चौक में सभी मतलब लेबर काम कर रहे हैं, अब जो सारे मुलाजमीन अभी दफ्तर में, अब हर एक को सख्ती हो जाएगी रास्ते में घर जाने तक, तो ये बिल्कुल गलत बात है, ये आधे दिन नहीं करना था। डीसी साहब ने कल एक ऑर्डर निकाला, ये जो आज फ्राइडे 2 बजे के बाद मंडे तक रिस्ट्रिक्शंस रखी है, तो हमारी यही गुजारिश रहेगी तमाम टाउन बडगाम के इज़्ज़त लोगों से कि एक तो SOPs का ख्याल रखें, और जो हमारे टाउन बडगाम में दुकानदार हजरात हैं उनसे भी यही गुजारिश है कि कोविड SOP फॉलो करें, मास्क लगाए, सोशल डिस्टेंस रखें, और ख़ासकर गुजारिश यही है कि ज़्यादातर भीड़ भाड़ इलाकों में न जाएं
آپ تو دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے دن بہ دن کووڈ کیسز ریز ہو رہے ہیں. اس لیے آپ سے یہی گزارش رہے گی کہ SOPs اور سوشل ڈسٹینس, ماسک, سینیٹائزرز, ان چیزوں کا خاص خیال رکھیں. اور یہ جو ہمارا DC صاحب نے جو کل یہ آرڈر نکالا ہے اس پر پورا عمل کرے اور اس کو امپلیمنٹ کرنے کی بھی ضرورت ہے. جموں کشمیر مز ہفتہ وار لاک ڈاؤنس مز توسیع. جموں کشمیر انتظامیہ طرف رات شام پت یہ حکم نام جاری کرنا آمت تو آز پریت جائے انتظامیہ کے ذمہ داروں طرف زمینی سطرس پہ یہ حکم نام عملاونس باپت اعلان کرنے یوان. شہر سرینگرس اندر یا دویمن ضلع ہیڈ کوارٹرن ہز اگر اس کات کرو تو پریت جائے ضلع انتظامیہ افسر دکاندارن تو لوکن اپیل کران زِ تم گژھن آز 2 بج پتے دکان بند کریں تکیاز ہفتہ وار لاک ڈاؤنس مز توسیع کرنے آمت. یت سرسی پہ کت کرنے باپت ونکن سرینگر پہ سن ساتھی عرفان فاضل موجود. عرفان, ہفتہ وار لاک ڈاؤن لوکو طرف قبول تو ہفتہ وار لاک ڈاؤنس مز اچانک رات شام پہ توسیع, عام لوکن تو دکاندارن ہند کیا ون ات لاک ڈاؤنس حوالہ تو آز 2 بج پتہ کیا چیز آئی وچھنے شہر سرینگرس تو اند پک علاقن مز کہ یہ لاک ڈاؤن اپناونس مز کوتا مشکلات دکاندارن تہ پی تلن تو تمن لوکن تہ پی تلن یم دوری پہ آج شہرس کن آمت اس. سر شکریہ امین صاحب. اگر اس کات کرو ات پٹھن لاک ڈاؤن اگر اس کرو ساری کھت بوڑ بار یعنی لوکن مز ونکس خدشات وچھنے کیا لوک ناراض. لوک ایڈمنسٹریشن ونان کہ اگر ہسا لاک ڈاؤن بٹوار اتوار اس کرنے یہ جمعہ دو 2 بج پہ لاک ڈاؤن لاگن اچانک یہ فیصلہ نیون سنس کاروبار ستن گندن سنس ریزکس ست گندن یہ صحیح کی. یعنی یہ تو تامت پان کوپریٹ کران کہ دپان کہ لاک ڈاؤن ستن اگر روزو ام سب ہیکو کووڈ اصل اچھی خاصی جو لہر ہے تک ہیکو قابو کر. مگر اچانک سرکار فیصلہ نیو خاص طور پر 2 بج پر ات مز آو وچھنے کہ سہ طبقہ یمو دکان کھلے تم پتہ دپہر اچانک دکان پیو بند کر دور دراز علاقہ پہ پتن کاروبار کرنے خاطر تمن آز جمعہ کہ نماز سی لوک آور تہد ون کہ یہ ہسا صحیح کی. خاص طور پر سہ مزدور طبقہ یت گام پہ شہر وسان خصوصاً کام کرنے خاطر. اگر یہ لاک ڈاؤن ونکسن آز جمعہ دہ 2 بج پہ آو لاگن یہ ہسا پہ کال پہ سرکارس ات متعلق اویئر کریں لوک کہ نسا جمعہ دہ تہ ہسا لاک ڈاؤن اس لیے سا پنس کاروبار ست روزو برونٹ کی. مگر اس وچ لوک یت پہ لال چوکس مز ورتمت تتہ واریاہ زیادہ ناراض واریاہ زیادہ خفا سرکارس کہ تمو اگر یہ فیصلہ نیو کیا امی ستن ہیکیا کرونا وائرس رکتن. اگر اس وچھو کہ یوتام تعلق کت کرو بٹوار یا اتوار بند روزان ساری کاروبار گرس مز بہان تم آسان شیڈول بنومت. مگر اس ایبرپٹلی فیصلہ آو نن یم ستن عام غریب آو مارن. خاص طور پر سہ نفر یم بچار صبح درامت آج روزگار کمانے خاطر کیا تمس پتہ پہ 2 دہن بند. تو مگر ات سلسلس ستن یل پہ پولیس تہ درو لاؤڈ سپیکرن پہ تمو اناؤنسمنٹ کور کہ اس ہسا ات خلاف ورزی کر تمس ہسا یہ ات پہ جرمان تہ کرنے تمس پہ ہسا یہ قانونی کاروائی تہ کرنے. مگر ات پہ واریاہ زیادہ ناراض خفا خاص طور پر عوام سرکار سے. عرفان, اگر اس تاجر برادری ہز کت کرو تکیاز پریت کان چیز زمینی سترس پہ عملاؤن باپت انتظامیہ طرف تاجرن ست کت بات کرنے یوان کہ سرکار کورونا وائرس پہ روٹ لاگنس حوالہ یہ سٹیپ تلن وول. تاجر برادری ہند کیا ون تاجر برادری کانفیڈنس مز نن آمت تمن سا صلاح مشور سپدمت جمعہ پہ یہ ون لاک ڈاؤن نفاذ عمل مز ان. اگر اس کت کرو سٹیٹ ایگزیکٹو کمیٹی ہند اس ڈیسیجن ات پہ رات وچان کہ ڈپٹی کمشنر یا DSP صاحب یا ADC صاحب یا باقی RTO افسران ات پہ شہرک رات دور کور یمو رات معائنہ نمت یمو سوچ اگر ہسا سٹیٹ ایگزیکٹو کمیٹی فیصلہ نی تیل ہسا ہیکو لاک ڈاؤن برونٹ کن جلدی انت. رات یل سرگرمی سڑکن پہ گسان کہ کہہ نت کیا باسان ام سن شاید ہو سکتا ہے کہ پگہ ما نیر امیک نتائج صحیح. ون اس تاجر برادری ہند طبقہ تاجر برادری ہند طبقہ سہ ناراض سہ سوچان سہ ونان کہ پہ تم بزنس کمٹمنٹس ستن پہ باقی تاجر برادرن ست آج میٹنگ یا کاروبار کھانا سٹیپ نیون یا بزنس ڈیل کریں یا مال سوزن یا مال رٹن تر مز تہ گو نقصان. کیازِ اگر ہسا تمن ستن کت بات یہ کرنے گۄڈنیتھٕے تمن تام یہ ون یہ شیش واتناؤن کہ پگہ ہسا گژھِ 2 بج پہ سورُے بند. تمہ سۭتۍ کرہن تم کم سے کم پنن اکھ کاروبارُک شیڈول طے
कि सुबह 10 बजे पे 2 बजन तम सोरी मकलान मगर ये अनाउंसमेंट आज दोहस गई दुपहरन तम सन गो सोरी हॉच पॉच तम सन गो सोरी बिजनेस टू एंड फ्रो मज दिन वोल चाहे माल बरदार गाड़ियन यून तिमन शहर वातुन तिमन ते आयी रुकावट थवन क्या लॉकडाउन युतम रूत इजाजत पे ब्रो कुछ ज्यादा दिन की भीड़ भाड़ आसे वन शहर लाल चौक बंद तिम गाड़ी कोत गसन तुंद माल कोत गो सत्ता सारी कोत बोड़ चीज पान वन डील कर कमिटमेंट कर सह रूद और योर यानी अमे मतलब गो कि ताजिर बरादरी खफा इरफान श्रीनगर कन वारियान खानकान अगर कत करो दरगाह हजरत बलच करो दस्तगीर सबन करो मुकदम सबन करो यमन जायन पे नमाज जुमाज पे बड़ बड़ इज्तिमा सपदन ये कि जन युंद अवकात नमाज जुमा नमाज हुंद वक्त सह तकरीबन 2 बजे पत पत ये फैसला आव क्या आज सपद यमन जायन पे तम इज्तिमा जुमू किस मौके पे अगर कत करो खानकान हिंद दरगाह हिंद या मसाजिद लगातार वुचान कि जुम्मे किस मौके पे असल यह वाज तबलीग सपदान नमाज गई अदा आज रूद इथे पे मगर अम मजीद कर आज का तकरीबन जामिया मस्जिद शहर खास पुरान तवारीखी मस्जिद है तमिक मेंबर मीनार रूज आज खामोश तक लुक तौर या तौर आज लुक वोतमत तक वो तमो दरवाज पे खुलुक यानी आज बे तब बंद करना आमुत यथ मज SOP कोविड मामला या पे तम चीज डिस्कस कर तमो कोर तथन ज्यादा नाराजगी हूं इजहार तमो वो दप कम अज कम यह चीज पा सरकार कर क्या अगर हसा सोरी दरगाह शरीफ अलग खानका मौला अलग बड़ बड़ मसाजिद बाकी यार यह खसूसन जामिया मशीदी क्या बंद कर या तकरीबन हफ्ते गई लगातार जुम्मू किस मौके पे बंद यानी ओवरऑल अगर वो वारियन जायन सपदे वाज तबलीग नमाज सपदे मगर सिवाय जामिया मस्जिद न हटा इरफान तुंद सठा शुक्रिया तो खबरनामस मज सैद इरफान फैजिल यम जन श्रीनगर पे लॉकडाउन इंतजामिया तरफ आज 2 बजे पे चंद्रवार दह सुबह 6 बजन तान अमल मज अन्न आमुत अत हवाले कत करान तो ये अक तरफ इंतजामिया तरफ लॉकडाउन अमल मज अनित यह कत वन लूकन हिंज हिफाजत यकीनी बनाने बापत तुल इंतजामिया प्रेथ कह कदम तत आज 2 बजे पे लॉकडाउन अमल मज अन्नस हवाले तजरो तो आम लूको तरफ नाराजगी हूं इजहार करान वन आमुत यदवे तजरो तो आम लूको तरफ यह तैयारी मज बटवार तो अतवार रोज शहरन मज मार्केट बंद कस्बन मज मार्केट बंद तो ताहम आज 2 बजे पे यह फैसला निन आमुत यम सम मुश्किलन मज हन आई वादी हिंदिस मौसमस मज ये पेशन गोई मुताबिक तब्दीली आई यह दौरान शीन तो रूद पेन जारी तत जनूबी हिंदिस जिला अनंतनागस मज मौसमी तब्दीली दौरान शीन पेन जारी ये जन वादी हिंदन हेरमन इलाकन मज शीन तो मदनी इलाकन मज रुदलाव पेन सलाव कईहन इलाकन मज नब उब्र आलूद वुचन आव वादी हिंदिस मौसमस मज ये महकमे मौसमियात पेशन गोई मुताबिक तब्दीली वुचन आई यथ दौरान कईहन जायन पे शीन तो कईहन जायन पे रूद वुचन तत सयाती मुकाम पहलगामस मज मौजूद सयाह मौसमी तब्दीली दौरान सठे खुश वुचन आमत ये जन सयाह तरफ वन आव शीन पेन सत वादी हिंज कुदरती खूबसूरती मज मजीद इजाफ सपदमुत everyone knows that it's very beautiful city. It's one of the बोलते हैं ना like जन्नत जैसा है यहाँ पे. Everything is very beautiful. The snow-clad mountains and everything. And the people over here are very friendly. I mean they are very hospitable. And it's really great being over here. टूरिस्ट के लिए यही मैसेज रहेगा कि अगर कश्मीर आ रहे हो तो दिस इज़ अ मस्ट विजिट सिटी. यहाँ पे बिल्कुल आइए, यहाँ पे आप घूमिए, यहाँ पे आपका जो भी मिनी स्विट्ज़रलैंड है या जो भी वैलीज़ है राइड वो डेफिनेटली करिए एंड मज़ा लीजिए. दैट्स इट. एंड वेदर बहुत अमेजिंग है एंड मस्ट विजिट है. और स्नोफॉल अभी थोड़ा नहीं है बट ठीक है ब्यूटी दिख रहा है और ठंड भी मज़ेदार है उन्हें. और मोस्टली विंटर्स के टाइम विज़िट करना चाहिए. सर्विसेज बहुत अच्छे हैं, होटल्स बहुत अच्छे हैं और यहाँ के लोग भी बहुत स्वीट है. सो यहाँ पे विज़िट होना चाहिए.
موسمی تبدیلی دوران یہ شین پین کیان علاقن مز جاری تت پہلگامس مز موجود سیاح سٹھے خوش وچھنا آمت موسمی صورتحال جانکاری دن باپت ونکن ساؤتھ کشمیر پر سن ساتھی فدا حسین تے موجود. فدا کیا تازہ ترین صورتحال موسمچ تو ات ست اگر کت کرو پہلگام کن ہیرمین علاقن رنگواڑ آڈو یا دویمین علاقن ہز یا اشمقام کن ہیرمین علاقن ہز ڈورو اننت ناگ کن ہیرمین علاقن ہز ویری ناگ کن ہیرمین علاقن ہز تو کیا صورتحال وتو پہ شین تلنس حوالہ انتظامیہ طرف کیا قدم تلن آمت تو موسم کیت ونکن امین صاحب اگر ونکس موسمس متعلق کت کرو ابر آلود اور اگر پہلگام کت کرو یہ زن واریاہ ٹورسٹ آئے یم زن شینس انتظار سے شین کر پے اور تہد ون یہ گھر درائے اور سانس دلس مز اکے خواہش شین گھس پان وچن کت کٹ پیوان حالانکہ یم زن تک ٹورسٹ رکت تمو وہ رات تین دپک نا رات تین پیو شین کی حالانکہ گلمرگس مز وچ شین پیوان مگر پہلگام آئے یہ خوبصورتی وچھنے خاطر اور سٹھا خوش تھی پہلگام وت مگر اگر اننت ناگچ کت کرو اننت ناگس مز ونکس اس موسم موسم تبدیلی رودا سی شین یم زن لک حالانکہ گۄڈنیتھٕے اوس لاک ڈاؤن سہ گو 10 بجے پہ امپلمنٹ تمہ سۭتۍ گۄڈنیتھٕے لک پنن گھرن مز چونکہ موسمن نی تبدیلی اور اس تبدیلی نی حالانکہ چلے کلان اس چلے کلان کس ناوس سۭتی لکن یہ حبت روزان چلے کلانس مز واریاہ زیادہ شین پیوان اور شین پینس سن عام زندگی آسان سہ متاثر گھان مگر چونکہ چلے کلان ہیوٚت سپدن تہ مگر ونس تان تیُتھ شین ریکارڈ آمت کرنے کی اگر ہم مٲدٲنی علاقن ہز کت کرو حالانکہ پہاڑی علاقن مز گو واریاہ شین یم لک واریاہ زیادہ خوش حالانکہ لکو گۄڈنیتھٕے تیاری کٔرمٕژ ییٚمہِ چلے کلان خاطر یتھ مز ژِنہِ کانگڑِ پھیرن گرم ملبوسات یم تم گۄڈے أنمٕتۍ مگر اگر ونکس کرو اننت ناگچ کت اننت ناگس مز لوگن بیٚیہِ ونکس شین حالانکہ کینٛہہ کال برونٛٹھ وٕچھے یہ شین تہ روٗد تہ مگر بیٚیہِ لوگن شین. امین فدا اگر انتظامیہ کت کرو تو انتظامیہ کت حدس تان تیار اگر موسمی تبدیلی برو کن آئی تو ات دوران بار شین پی حالانکہ محکمہ موسمیات طرف یس پیشن گوئی کرنا آمت کی مگر انتظامیہ کت حدس تان متحرک وچھنے وچو امین صاحب اگر ضلع انتظامیہ کت کرو ضلع انتظامیہ کر گۄڈنیتھٕے چلے کلان برونٹھے ساری تیاری مکمل اگر کن جائے زیادہ شین پی چونکہ اگر کرو کت کپرن کرو ہلسڈار کرو ڈورو ویری ناگ کت کرو پہلگام کت کرو یا کۄکر ناگن بالٲیی علاقن ہز کت کرو یہ زن واریاہ زیادہ شین ریکارڈ یوان کرنے تک سوچ گۄڈنیتھٕے مشینری تاکہ اگر زیادہ شین پی لکن گوٚژھ نہٕ ہڑکو واٹر سۭتۍ گژھٕنۍ کٹ آف کینٛہہ تمہِ خٲطرٕ پے گۄڈنیتھٕے تمن علاقن مز مشینری سوزنا حالانکہ اس یم برو شین پیو واریاہ شین آو ریکارڈ کرنے مگر یس مشینری پلس آن ٹوز اور ونکس تہ ضلع انتظامیہ طرف کیا ٹیلی فون نمبرات گۄڈنیتھٕے آمت دن تاکہ عام لکن گھن کہین تہ مشکلات فدا تہد سٹھا شکریہ تم فدا حسین یم زن اننت ناگ پر تفصیلات فراہم کران تو موسمی تبدیلی دوران یہ ضلع اننت ناگ کن کئیان علاقن مز ونکن شین پین جاری تت کئیان علاقن مز رود پیون تہ جاری. ارگام ترال کے لوکو طرف آج محکمہ پی ایچ ایس خلاف احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت یتھ دوران احتجاجس میں شامل لوک محکمس خلاف نعرہ بازی کران احتجاجس میں شامل لوکو طرف ون آمت یدوے علاقس میں چناب ویسے حوالہ کئی پھر متعلق محکم کن ذمہ دارن زان فراہم کرنا آئی تاہم آز تام کھانا قدم تلنا آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان. مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمت علاقس مز لوکن صاف چناب فراہم کرنس حوالہ گھن سنجیدہ قدم تلن یت زن لوکن مزید مشکل ویترن پین. ایڈمنسٹریشن پی ایچ ای ڈپارٹمنٹ ہماری مانگے مے ووت واریاہ کال یت أڈگام چہ واٹر سپلائی سکیم لڑان یہ اپروو تہ کرت 2018 مز آئے امیک پونسہ 2018 پہ آز تان کور گورمنٹن ام پی ایچ ای ڈپارٹمنٹن امہ خاطر کان تقدو یہ سکیم گھا چالو یہس کورک شریف صاحب نش شروع تت گئی پائپن ہز کیا تھامت خرابی آب درو ٹھیک کی کرک تھی کام بند پتہ گئی اے ڈی سی ترال
تمن نش کور رِکویسٹ اَسہِ دوٚپُکھ اَتھ حظ گوٚو یِتھ کٲٹھۍ آبس خرٲبی تُہۍ کٔرۍتو اَمہِ خٲطرٕ کانٛہہ عزالہٕ سانہِ خٲطرٕ تِم درٛاے تَمہِ ساتہٕ تِم ٲسۍ سۭتۍ PHE والٮ۪ن تِمو کوٚر آیڈنٹِفاے زٔمیٖن تَتھ دِتۍ کاغذ تہِ بنٲیِتھ ریونیوٗ ڈِپاٹمنٹن PHE ڈِپاٹمنٹ سِول یُس چھُ تِمن کٔرِکھ تِم حوالہٕ تِمو کوٚر نہٕ آز تام کٕہٕنۍ تہِ کوٚمنِکیشن گراوُنٛڈ واٹر ؤرکٕسس سۭتۍ ییٚلہِ زن أسۍ وٕنکیٚس چھِ کران گراوُنٛڈ واٹر ؤرکٕس والٮ۪ن فون ہتہٕ حظ مِشیٖن أنۍتو یور یتھ لٲگۍتو یتھ ویلس کٲم تِم چھِ دپان اسہِ نہ چھُنہٕ سِول PHE ڈِپاٹمنٹ کانٛہہ کوٚمنِکیشنٕے دِوان تُہنٛدِ وساتت میٖڈیہِکہِ وساتت اسہِ سۭتۍ یِیِو یُس أسۍ آب وٕنکیٚس چٮ۪وان چھِ تقریٖبن چھِ وٕنکیٚس تتھ منٛز مِنس 50,000 آبس منٛز یہِ ہسا یہِ جنگ کران پانہٕ ؤنۍ یُس زن تِہُنٛد سُہ لاوٕ وۄتھان چھُ یُس زن سُہ پوٚژھ تِہنٛدِ سۭتۍ بنان چھُ تتھ آبس سُے آب چھُ وسان. اسہِ حظ چھِ 1968 منٛز پایپ لایِن گٔمٕژ یتھ ناگرات سکیٖم یۄس چھِ گٔمٕژ وُنیُک تانٮ۪تھ چھِ تمہِ ساتہٕ اوس اسہِ چوٗلہٕ 100 وُنیُک تانۍ چھِ 200 چوٗلہٕ ایبو چھِ سٲنِس گامس منٛز وۄنۍ کِنۍ 1500 لُکہٕ وٕنکیٚنس چھِ سٲنِس گامس منٛز مُشکِلات چھِ ییٚمہِ قٕسمٕکۍ کہِ اسہِ چھُ چنہٕ آبٕچ زبردست قٕلت اگر پایپہٕ چھکھ ترٛایمژ 1968 منٛز تِمن چھنہٕ کانٛہہ امپروٗمینٹٕے تمہِ پتہٕ گٔمٕژ یِم نَیہِ بٔستی گٔے تِمن چھُنہٕ آبٕے کھسان پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ اگر وٕنکیٚنس کانٛہہ موٹر چھُ لاگان غریٖب لُکن تانٮ۪تھ چھُنہٕ کٕہٕنۍ چنہٕ آبُک سہوٗلیت مہربٲنی کٔرِتھ یِمو جل شکتی والیو تہِ. واگے محل تو ٹھوکر محل نارپورہ شپین کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمد یدوے مقامی سڑکی ہز خستہ حالی حوالہ کئی پھر حکامن ہند زون علاقس کن پھرن آو تاہم چھ از تام کان قدم تلن آمت یم کن مقامی لوکن سٹھا مشکل ویترن پیوان. مقامی لوکو طرف LG انتظامیہ مانگ کرنا آمد سڑکی ہند شہر پر حوالہ گھن قدم تلن ین یت زن لوکن بتن ول مشکل دور کرنے ین. آپ دیکھ رہے ہیں یہاں گھارا جمع ہوتا ہے بارش کے موسم میں برف کے موسم میں چھوٹے بچے کے لیے مشکل ہے کراس کرنا بڑا تو مشکل سے نکلتا ہے لیکن چھوٹے کا تو مطلب ہی نہیں ہے. یہ ہسپتال ہے یہاں برتی پورہ میں ہے وہاں پرائمری ہیلتھ سینٹر ہے یہاں ہمارے گاؤں میں مگر تھوڑی موٹی ڈسپینسری ہے وہاں کچھ اتنا خاص نہیں ہے. ہمیں معمولی زکام ہو سر درد ہو برتی پورہ جانا پڑتا ہے مگر آڈ آورس میں نہیں جا سکتے ہیں وہ روڈ کی وجہ سے. یہ روڈ برتی پورہ سے جو ناڑپورہ آتا ہے وہاں ایک پل ہے بیچ میں اس کا یہ دریا ویشناڑ اس کو کہتے ہیں وہاں تک کمپلیٹ میگڈمائز وہاں سے چند 100 گز کی دوری ہے یہاں ہارڈلی کلومیٹر ہوگا بلو کلومیٹر لیکن یہاں تک آج کچھ نہیں پڑا. تن پہ یہ اگنورس مزے سرسی ناڑپور سارے علاقن آئی ترقی مگر یس سنس ناڑپور سارے ترقی کہین اگر اللہ تعالیٰ رچھن یس سائڈس کن جائے نار حس مگر گاڑی چھن وگے محل ٹھکر محل یپر چھن یپر ہیکہ کانٛہہ تہِ گاڑی پٔکِتھ حظ یۄس زن یہ سڑک یپر حظ اس چھن کٔرِکھ اگنور. تو ناظرین ات ست ووت کٲشُر خبرنامہ دیو اجازت خدایس حوالہ.